الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما السائل فلا تنهر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي المطيع المبين المعين الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا خدا بحرِ جناب مصطفی امداد کن آمین یا رسول اللہ از بحرِ خدا امداد کن یا شہید کربلا یا دافیہ کرب و بلا گلرخا شہزادہ گلگو قبا امداد کن غوث اعظم بنے بے سر و سما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایما مدد بگردہ بے بلا افتاد کشتی مدد کن مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم نعرہ یا غوث اعظم زنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم بی ظلم بلغ العلا بکمالی کشفت دجا بجمالی حسنت جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ کنو تیرے نام پہ جان فدا نہ بس ایک جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑو جہاں نہیں جس کو اپنے نبی سے جتنا پیار ہے کوشش کریں اتنی آواز کے ساتھ اپنے نبی پہ درود پاک پڑھ لیا جائے اللہم صلی اللہ مولانا محمد علی بسم علی وشفیع علی صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد علی جود و کرم و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاتم و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لائق مبارک بات ہے اراکین کمیٹی اور معاونین کمیٹی جنہوں نے اس محفل کو سجایا اور وہ لوگ جنہوں نے محفل کو سجانے والوں کی حوصلہ افزائی کی اپنے قریب رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ جتنے لوگوں نے اس محفل میں دامیں درمیں قدمیں سخنیں جس طرح سے بھی حصہ لیا کہ مولا اس وقت تک موت نہ دے جب تک بغداد کے راستے مصطفیٰ کا مدینہ نہ دکھا دے آمین آمین یہ دعا میری نظر میں سب سے بڑی دعا تھی تمہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آپ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہوں لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں اور کبھی کبھی حبیب اللہ بھائی خیال آتا ہے کبھی کبھی یہ خیال آتا ہے دنیا میں آئے اللہ نے سب کچھ دیا اگر حضور کا مدینہ نہ دیکھ سکے تو یقیناً قبر میں جا کے بھی تکلیف ہوگی کہ جس کے لیے گئے تھے وہی نہ دیکھ پائے اور یہ میں نے بلا وجہ نہیں کہا جس کے لیے گئے تھے ابھی آپ نے سنا ہمارے بھائی کو انہوں نے پڑھا تھا اعلیٰ حضرت کا کلام زمین و زمان آپ بھی پڑھ دیں زمین و زمان بارے لیے اللہ کے بندو پوری زندگی ہو گئی حضور کا صدقہ کھاتے کھاتے اگر سلیقہ نہیں آیا تو کم سے کم ان کی ناک پڑھنے کا ہنر نہیں آیا یہ بھائی حبیب اللہ فیضی صاحب جن کے بچے لگ غالباً ہماری عمر کے ہوں گے اور ہم جب اتنے تھے تب سے ان کو سن رہے ہیں اور میں تو بڑا خوش نصیب مانتا ہوں ہر اس شخص کو جسے مصطفیٰ کی ناک کی ڈیوٹی مل گئی ہے کیا کہنے واہ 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 ہاں اکثر دیکھا ہے میں کہتا ہوں بھائی امت کو لڑا مت
बड़ी मेहनत से मेरे हुजूर ने इस उम्मत को बनाया है, इसमें फसाद के बीज ना हो। जिसे कुछ नहीं आता तो वो उसके पीछे पड़ जाता, जिसको वो आता जो इसको नहीं आता। बस इशारों में समझ लेना, ये मिजाज हमारी कौम का है। मैं कहता हूं आए दिन सोशल मीडिया पे जिसकी तहरीर अच्छी है वो लिख कर छाप रहा है, जिसे बोलना आता है ना तो वो रिकॉर्डिंग करके डाल रहा है, कभी शोरा के खिलाफ कभी खुतबा के खिलाफ। मैं अक्सर कहता हूं यार मुस्तफा के सनाखानों के खिलाफ जबान ना खोला, जबान ना खोला करो इनके खिलाफ। ये उलमा इकराम की नूरानी जमात है, ये बड़ी पाकीजा जमात है। मैं इस जमात को जन्नती जमात कहता हूं और बिला वजह नहीं कहता। बता तो सकी जिसके कंधे पे मुस्तफा के दीन की जिम्मेदारी हो, क्या वो कोई ऐसा वैसा होगा या कोई आम होगा? जिस दिन से मैंने पढ़ा है कि जिनको हाफिज बनना था अल्लाह ने उनको आलम अरवाह में मुंतखब कर लिया था, तो जी चाहता है यार जो कुरान का हाफिज नजर आए उसको आगे बढ़ के सलाम कर लिया करो। नारे तकबीर, नारे रिसालत।